ایشیا کپ 2022 بوم بوم شاہد افریدی نے پاکستانی سکواڈ میں بڑی تبدیلیوں کا مطالبہ کر دیا ہے۔ بوم بوم شاہد افریدی آپ جانتے ہیں کہ نمبر ون آل راؤنڈر مانے جاتے ہیں اور نمبر ون پرسنالٹی مانے جاتے ہیں پاکستان کی۔ انہوں نے کیا کہا آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ سرفراز احمد کو بغیر چانس دیے آپ سکواڈ سے کیسے آؤٹ کر سکتے ہیں؟ پہلے تو آپ یہ بتائیے چیف سلیکٹر کہ آپ نے 3-4 سال تک مسلسل سرفراز احمد کو اسکواڈ کا حصہ بنایا اور پھر بینچ پہ بٹھائی رکھا، اب جب آپ نے ان کو باہر نکال دیا اسکواڈ سے تو کس بیس پہ نکالا؟ انہوں نے کہاں پہ پرفارمنس دی نہیں جہاں پہ آپ کو لگا کہ ان کو آؤٹ کرنا چاہیے؟ ان کو جب آپ میچز ہی نہیں کھلائیں گے تو آپ ان کو اسکواڈ سے کیسے ڈراپ کر سکتے ہیں؟ یہ بہت بڑا سوال ہے اور چیف سلیکٹر کو یہ جواب دینا پڑے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ آپ کا سابق کپتان ہے، آپ کو ٹی ٹوینٹیز میں نمبر ون بنایا ہے، آپ کو چیمپئن ٹرافی جتوائی ہے، تھوڑی ریسپیکٹ دینی چاہیے تھی ان کو اور ان کو میچز کھلا کے اگر پرفارم نہ کرتے تب آپ ان کو آؤٹ کرتے ورنہ ان کریں۔ نیکسٹ شرجیل خان، شرجیل خان کو بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں افریدی۔ افریدی نے کہا کہ شرجیل کو میں خود واپس لے کے آؤں گا، میں ان کی سفارش کروں گا۔ وہ ان کو پرسنلی بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں، بہت زیادہ ان کی تعریف کرتے ہیں، ہر جگہ ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اب فٹنس ان کی امپروو ہو چکی ہے، انہوں نے جو غلطی کی یا نہیں کی اس کی معافی بھی مانگ چکے ہیں، اب آپ اور کیا چاہتے ہیں؟ سو شرجیل کی بھی واپسی کی انہوں نے ذکر کیا اور کہا کہ ان کو بھی واپس لانا چاہیے۔ کیا ان دونوں کھلاڑیوں کو واپس آنا چاہیے؟ کمنٹس میں بتائیے گا۔